میں ایک ذرہ برابر بھی تکبر ہوں گا. وہ شخص جنت میں نہیں جائیں گا جس کے دل میں ذرہ, ذرہ سمجھتے نا, ذرہ پارٹیکل مولیکیول چھوٹا سا حصہ, ذرہ برابر بھی, ذرے کے برابر بھی کبر ہوں گا تکبر ہوں گا, یاد رکھی. اور ذرہ ویسے اگر سمجھنا ہے تو علماء لکھتے ہیں کہ جو ہم کبھی دیکھتے ہیں کہ کسی جگہ دھوپ آتی ہے اور دھوپ کی ایک شعا جب گھر میں داخل ہوتی ہے تو اس میں کچھ چیزیں اڑتے رہتی ہیں, جس کو آپ بغیر اڑائے کے بھی اڑتے رہتی ہو, اس کو کہتے ذرات عربی میں. تو ذرہ برابر بھی اگر کبر ہوں گا تو ایسا تکبر ہوں گا تو ایسا شخص جنت میں نہیں جائیں گا, اور وہ جو